جیسا کہ آپ کو پتا ہے کہ پوری دنیا میں کرونا کا مرض پھیلا ہوا ہے. یہ وبا سے ہمارا پیارا ملک پاکستان اور ہمارے صوبہ سندھ بھی بہت زیادہ افیکٹ ہوا ہے. اس مرض سے, اس وبا سے لڑنے کے لیے, اسے نجات دلانے کے لیے حکومت سندھ نے کرونا وائرس ایمرجنسی فنڈ قائم کیا ہے. اس فنڈ میں ابتدائی طور پہ 3 ارب روپے حکومت سندھ نے خود ڈالے ہیں. بڑے آئسولیشن سینٹرز کے قیام کے لیے اس فنڈ کا استعمال کیا جائے گا, اور سب سے زیادہ کم آمدنی والے خاندان اور روزانہ اجرت والے مزدوروں کو راشن پیکٹ اور نقد سبسڈی دینے کے لیے اس فنڈ کا استعمال کیا جائے گا. اس کمیٹی میں 2 سرکاری افسران, جن میں چیف سیکرٹری سندھ اور سیکرٹری محکمہ خزانہ سندھ ہیں, اور اس کے علاوہ 3 پرائیویٹ سیکٹر سے, جناب مشتاق چھاپرا صاحب, جناب فیصل ایدی صاحب اور جناب ڈاکٹر عبد الباری خان صاحب. ان 5ों کی اپروول سے اس فنڈ سے شفافیت سے خرچ کیا جائے گا. اس فنڈ کی 3rd-party audit جو Big 4 accounting firms ہیں ان میں سے کسی ایک سے کرائی جائے گی. میں آپ سب کو درخواست کرتا ہوں اس میں زیادہ سے زیادہ احتیاط دیں. یہ احتیاط نہ صرف سندھ میں رہنے والے لوگ, پاکستان میں رہنے والے لوگ, لیکن دنیا بھر میں جو بھی ہمارے پاکستانی ہیں ان سے میں پرزور اپیل کروں گا کہ اس فنڈ میں ہمیں احتیاط زیادہ سے زیادہ دیں. اس فنڈ کی جو بینک اکاؤنٹ ہے اس کی ڈیٹیلز میں آپ کو بتا دیتا ہوں. یہ سندھ بینک لمیٹڈ میں اکاؤنٹ ہے. اکاؤنٹ نمبر ہے 0301-559-445-6100. اس کا جو ٹریکنگ نمبر ہے وہ ہے IBAN-PK75SIND00-3015-5944-56100. جو لوگ امریکہ یا برطانیہ سے ٹیکس کی سے مستنشا لینا چاہتے